اس بات کے گواہ ہیں کہ آپ ہمارے کام کو سراہتے ہیں. اسی سلسلے میں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں. طلاق کا بدلہ ریحان خان نے اپنی بک کے ذریعے دیا ہے, جس کی وجہ سے ریحان خان بہت پاپولر ہوئی ہیں. اپنی بک کی وجہ سے ہر کوئی اپنا صفحہ بتا رہا ہے, ان کی کہانی نئے طریقے سے بتا رہا ہے, جس پہ جمائما خان نے ایک بہت ہی زوردار ٹویٹ کیا کہ وہ اپنے 16 سال کے بیٹے کو لے کے کورٹ میں جائیں گی اور اپنے بیٹے کی طرف سے ریحان خان پہ کیس دائر کریں گی, جو ان کے خاندان پہ لیگیشنز لگے ہیں وہ بالکل بے بنیادی ہیں. تو اس پہ جمائما خان نے ایک مثال قائم کر دی. تو دیکھنے میں آیا ہے کہ ریحان خان نے بتایا ہے کہ اپنے کچھ بکس میں جو بھی نمبر ہیں, پیجز ابھی بک تو شائع نہیں ہوئی, تو اس نے بتایا ہے کہ عمران خان صاحب کو جو ہے ان کا زیادہ لگاؤ ان کے قریبی ساتھی مراد سعید اور دوسرے ساتھیوں کے ساتھ تھا اور وہ اکثر مجھے ٹائم نہیں دیتے تھے. مراد کے مراد سعید کو تو اکثر واشل خان بھی کہتے ہیں یا واشل کہتے ہیں. تو وہ انہوں نے کہا جی کہ اکثر خان صاحب آتے ہیں شراب پی کے, میں انہیں کہتی ہوں کہ انل نہیں کرنا ہے, تو وہ کہتے ہیں ٹھیک ہے. انہوں نے کہا میں نے سوچا کہ مراد سعید ہے, جس کی وجہ سے وہ ہنستے اور سو جاتے. ایسے ریلیشنز اس بک میں ہیں اور میرا ذاتی نظریہ یہ ہے اس بک کو بالکل بند کر دینا چاہیے, کیونکہ یہ جو بھی ہے جیسا بھی ہے بہت ہی غلط ہو رہا ہے, کیونکہ یہ ایک اسلامک جمہوریہ ہے, پاکستان ملک ہے, ہمارا یہ سٹیٹس ہماری خاص کر خواتین کا جو سٹیٹس ہے بالکل ڈاؤن ہو جائے گا اس بک کے, بلکہ ہوتا جا رہا ہے اس بک کے بعد. لیکن جمائما خان ایک یہودی کٹر یہودی ہونے کے باوجود بھی ایک مثال قائم کر رہی ہے جو ہماری خواتین کے لیے شرم کا باعث اور ایک مثال بھی بنتی جا رہی ہے. انہوں نے ایک بار پھر سے میں آپ کو دہراتا چلوں کہ انہوں نے کہا ہے کہ اگر یہ بک لندن میں شائع ہوگی, لندن جسے برطانیہ بھی کہتے ہیں, تو وہ اپنے بیٹے کو ساتھ لے کے کورٹ میں جائیں گی اور اس پہ کیس دائر کریں گی. کیس اس طرح کا ہوگا, اپنی طرف سے نہیں اپنے بیٹے کی طرف سے کریں گی کہ یہ الزام بالکل جھوٹے ہیں اور اس بک کو بند کیا جائے اور ورلڈ وائڈ اس میں بند کیا جائے. تو ہمارے پیج کو بھی آپ سبسکرائب کریں. عداوتیں تھی تغافل تھا, رنجشیں تھیں مگر بچھڑنے والوں میں سب کچھ تھا, بے وفائی نہ تھی. یہ میں نے پڑھا زندہ باد, اور پی ٹی آئی بھی زندہ باد, کوئی مسئلہ
पता नहीं। ठीक गाइस, हमारे पेज को अपना चैनल को सब्सक्राइब करें।